शहबाज शरीफ को तो छोड़ो, वो तो है उसका, वो तो पैदावार उसका है, और जिस तरह वो हुकूमत कर रहा है मेरे ख्याल में इस तरह तो कोई जो वज़ारत उज़्मा के ऊपर बैठा है, शायद इतनी इज्जत तो एक चपड़ासी भी इससे ज़्यादा इज्जत होगी जो शहबाज शरीफ की इज्जत है। इस वक्त कोई इसको सुनता नहीं है, कोई इसको सीरियस नहीं लेता कि पार्लियामेंट के जरिए मार्शल लॉ नाफिज किया जा रहा था। आर्टिकल 99 आपको पता है कि आप उसका मतलब ये कि अगर आपकी किसी फौजी एहलकार से यहीं कहीं एक और जगह कहीं तूतिकार हो जाए तो आप भी मिलिट्री कोर्ट में आपका होगा। मुझे अफसोस इस बात पे है कि जो अपने आप को बहुत बड़े जमहूरियत के चैंपियन कहते थे और ये दावा करते थे कि हम 1973 आइन के खालिक हैं, जुल्फ़िकार अली भुट्टो का नवासा बिलावल जरदारी इस साजिश में पूरा शरीक है। यानी अपनी दादा की जो उनकी इस मुल्क के लिए एक बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है, जो इसने 1973 आइन दिया, उसका नवासा बिलावल जरदारी उस आइन को खत्म करने के लिए वो उन लोगों के पास बैठा है जो गैर जमहूरी लोग हैं। मैंने पूछा, हमें पता चला, मौलाना साहब के साथ हमारी राबिता था और हमें पता चला तो जो डॉक्यूमेंट्स मौलाना साहब को दी गई थी उस डॉक्यूमेंट्स में आर्टिकल 8 क्या है? यानी जो हमारा आइन जो हमें एक प्रोटेक्शन देती है एक शहरी हुकूक की, उसमें वो सारे कमिटमेंट आइन अपने शहरियों के साथ करता है कि तुम्हें आज़ाद घूमने की, आपको जलसी की, आपको हर किस्म स्टेट आपको प्रोटेक्शन देगी, आपको आज़ादी होगी, कोई आपको आपकी बुनियादी हुकूक को नहीं छेड़ेगा। उस आर्टिकल 8 में भी बिलावल भुट्टो के साथ मिलके वो अमेंडमेंट लाना चाहते थे ताकि अमल मार्शल लॉ नाफिज करे। यानी आप सोच ले कि पार्लियामेंट के जरिए मार्शल लॉ नाफिज किया जा रहा था। आर्टिकल 99 आपको पता है कि आप उसका मतलब ये कि अगर आपकी किसी फौजी एहलकार से यहीं कहीं एक और जगह कहीं तूतिकार हो जाए तो आप भी मिलिट्री कोर्ट में आपका होगा। यानी पहली दफा ट्रायल होगा और पहली दफा यानी एक जमहूरियत कहने वाले लोग मिलिट्री कोर्ट के सपोर्ट में कि सिविलियन की मिलिट्री ट्रायल जो है ना वो मिलिट्री कोर्ट में होंगे। बिलावल साहब, शहबाज शरीफ को तो छोड़ो, वो तो है उसका, वो तो पैदावार उसका है, और जिस तरह वो हुकूमत कर रहा है मेरे ख्याल में इस तरह तो कोई जो वज़ारत उज़्मा के ऊपर बैठा है, शायद इतनी इज्जत तो एक चपड़ासी भी इससे ज़्यादा इज्जत होगी जो शहबाज शरीफ की इज्जत है। इस वक्त कोई इसको सुनता नहीं है, कोई इसको सीरियस नहीं लेता। इससे पूछे कि इस तरह एक आदमी जो इतना कमज़ोर एक वज़ीर आज़म हो के जो कमज़ोर तरीके से वो अपना रोल प्ले कर रहा है, और मुझे बहुत अफसोस इस बात पे कि जो मुसव्विदा अख्तर मेंगल को दिया गया था वो बिल्कुल डिफरेंट, मौलाना को एक मुसव्विदा और बिलावल के पास असली मुसव्विदा था। आप ये बताएं कि क्या इस मुल्क की जमहूरियत के नाम पे वोट लेने वालों को जब अपने मुल्क के अवाम के खिलाफ खड़े हो तो मैं पूरे पाकिस्तान के अवाम से आपके जरिए मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि आप सोशल बाइकाट करें, बिलावल भुट्टो की सोशल बाइकाट करें। वो जो कुछ कह रहा है वो बिल्कुल झूठ बोल रहा है, गलत बयान से काम ले रहा है। भाई एक शहरी की हैसियत से हर एक का हक है कि वो पब्लिक में जाए, वो जलसी करे, वो अपने इजहार जो है ना खुल के कर सके। अगर आप उसको जो है ना ऊपर से आप दबाव में ला के आप उससे फैसले करवाएंगे, वो फैसले पाकिस्तानी जमहूरियत के ऊपर जो डाका होगा उसकी सपोर्ट नहीं होगी। तो नंबर 2, मुझे बहुत अफसोस है शाहराब खान भी का, अहमद वली साहब,
آپ تو بچہ خان اور ولی خان کے نواسے ہیں، کیا آپ کی ضمیر؟ مجھے ابھی شاہ رام خان کہہ رہے تھے کہ ادھر جو ہے نا یہ سینٹ میں 4-5 جو ہمارے لیڈر ہیں جنہوں نے 1973 آئین بنایا ہے، ان کے مجسمے پڑے ہیں، جس میں ولی خان بھی ہے، جس میں ذوالفقار بھٹو بھی ہے، دیگر لیڈرشپ بھی ہے۔ تو آج ان کے نواسے جمہوریت کی چیمپئن، اس کے دادا جو ہے ان کے وہ جمہوریت کی چیمپئن ہیں، اس کے نواسے جمہوریت کو ختم کرنے کے لیے 2 پیسوں کی بنیاد پہ، زر اور دباؤ کی بنیاد پہ ان کی اس ساری جدوجہد کو ملیامیٹ کر رہے ہیں۔ آپ کے ساتھ یہ وعدہ ہے انشاءاللہ تعالی کہ اس ملک کی جمہوریت کے لیے، پاکستان میں آئین کی حکمرانی کے لیے، پاکستان میں آئین کی سپریمیسی کے لیے، پاکستان میں آزاد عدلیہ کے لیے، پاکستان میں سویلین سپریمیسی کے لیے اور جینون صحیح نمائندہ پارلیمنٹ کو مضبوط کرنے کے لیے ہم اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے انشاءاللہ تعالی، تاکہ عوام کے صحیح نمائندے پارلیمنٹ میں بیٹھے ہو، فارم 47 کے نہیں۔ میں کل جلسہ ہے اور ابھی تک اس جلسے کے اوپر جو ہے انہوں نے روڑے جو ہے نا اٹکائے ہوئے ہیں اور جلسے نہیں کرنے دے رہے۔ ہم نے قانون کے مطابق ڈی سی کو بھی درخواست دی ہوئی ہے، عدالت میں بھی گئے ہیں، آخر کس بنیاد پہ آپ ہمیں جلسہ نہیں کرنے دے رہے؟ ہم اس ملک کی شہری آئین ہمیں یہ اجازت دیتا ہے، یہ ہمیں پروٹیکشن دیتا ہے کہ ہم پبلک میں جائیں، اپنا آواز اور اپنا منشور پہنچائیں۔ اگر کوئی بھی اس کے دوران آپ رکاوٹ ڈالتے ہیں تو آپ غیر قانونی کام کریں گے۔ پوری پاکستانی قوم انشاءاللہ کل پہنچے گی لاہور میں جلسہ ہوگا، ملک میں آئین کی بالادستی کے لیے ہوگا، عدلیہ کی آزادی کے لیے ہوگا، سویل سپرمیسی کے لیے ہوگا، لیکن جلسہ ہوگا انشاءاللہ تعالی، ہر صورت میں جلسہ ہوگا انشاءاللہ تعالی، کوئی اس کو روک نہیں سکتا، یہ ہمارا آئینی اور قانونی حق ہے۔ یہاں جلسہ ہوا اور جلسے کی جتنی رکاوٹیں اسلام آباد میں کھڑی کی گئی اور پھر کہا گیا کہ جلسے میں آپ نے 1 گھنٹہ لیٹ کیا تو آپ کے اوپر پرچے، میرے اوپر پرچے، سب کے اوپر پرچے۔ کبھی ہوئی کسی کے اوپر اس قسم کے واقعات؟ بہرحال میں اپنی بات ختم کرتا ہوں، لیکن ایک وعدہ آپ سے کرتا ہوں کہ یہ جدوجہد جاری رہے گی انشاءاللہ تعالی، ہم ساتھ ہوں گے انشاءاللہ تعالی۔ اور اس وقت جو الیکشن کمیشن کی ابھی اچھا اس نے مجھے یاد کیا، مجھے اسپیکر صاحب سے بڑا گلہ ہے کہ آپ اسپیکر صاحب کیا کر رہے ہیں؟ آپ کیوں اپنے آپ کو پارٹی بنا رہے ہیں؟ آپ تو اسپیکر کا پوسٹ جو ہے نا وہ تو نیوٹرل ہوتا ہے، وہ تو سب کے لیے ایکول، جو اس کی پوزیشن ہے، جو اس کی ذمہ داریاں ہیں، جو اس کا اوتھ ہے، اس کا تقاضا ہے کہ وہ سب کو ساتھ لے کے چلے۔ آپ نے جو فیصلہ کیا، کیا سپریم کورٹ کے مقابلے میں آپ کس قسم کا؟ یہ پارلیمنٹ ہے جو 47 کے پیداوار ہے، لوگوں کے مسترد شدہ لوگ ادھر بیٹھے ہیں اور آپ کہتے ہیں پارلیمنٹ؟ کون سا پارلیمنٹ؟ یہ تو نمائندے نہیں ہے عوام کے، یہ تو شکست خوردہ ہے، اس کو تو کوئی نمائندہ تصور بھی نہیں کرتا۔ مسلم لیگ ٹوٹل 17 سیٹیں جیتی ہے اور 17 سے انہوں نے 100 زیادہ کی، اس کو کچھ 100 پتہ نہیں کیا ہے، 111۔ اور اس وقت جو ہے نا وہ کہتے ہیں کہ یہ جو ہے نا پارلیمنٹ ہے، یہ بالکل نہیں ہے۔ میں اسپیکر صاحب سے مطالبہ کرتا ہوں کہ اپنے لیٹر کو واپس لے، یہ تاریخ کے غلط سائٹ پہ آپ کھڑے ہیں، اور اگر کوئی اس قسم کا فیصلہ ہوتا ہے اور عدلیہ کے اوپر وار ہوتی ہے، میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں نکلیں گے عدلیہ کے لیے کہ نہیں انشاءاللہ تعالی؟ رعوب زگنا سارے عدلیہ کے ساتھ کھڑے ہوں گے انشاءاللہ تعالی۔ پاکستانی قوم اپنی عدلیہ کے ساتھ دے گی، اور میں وہ کلا سے ملتمس ہوں کہ نکلے، یہ آپ کا ٹائم ہے، کیونکہ عدلیہ کے اوپر وار ہو رہی ہے۔ تھینک یو، السلام علیکم۔